رفيق مسجد النمرة مسجد النمرة ايدك وہ اگے مار کھڑا میں تک دیکھ لینا وہ خلاق نہیں نہیں اتنے چڑھا تو نظرانی تو نہیں ہے بس بس کرے ایک منٹ چھا کر نظر صحیح ہے لیکن یہ بڑا دور ہے راستہ بہو ہے مارا مسجد ہے سامنے دیکھ ہوں مسجد ہے یہ ہے نا عرفات اتنا نکل گئی یہاں سے بال گئے نے پیچھے دے پیچھے تو بال گئے ہاں سر او ثواب ما غشايده دغه خلک باندې رانه دي